ٹھیک نہیں ہے, لیکن دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ جلد از جلد روبہ صحت کرے تاکہ ہم اور جذبے کے ساتھ پڑھ سکیں, محبت کے ساتھ روزے پاک پیش کیجیے. صلی اللہ علیہ وسلم. ہو درود تجھ پہ بھی آمنا, تیرے چاند پر بھی سلام ہو, تیری گود کتنی عظیم ہے, ملا جس کو ماہ تمام ہے, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں, اے مظہر نور خدا بلغ المولا بکمالہ, مولا علی شیر خدا کشف تجا بجمالہ, حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالہ, سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ. تیری یہ خوش خوشی عظیم ہے, تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے, تو نبی سے کتنا قریب ہے, یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے. صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ. مدینے سے بلاوہ کیسے آتے ہیں؟ ایک صاحب کا ماننا ہے ایسے آتے ہیں. کبھی زخم دل کا سجا لیا, کبھی کوئی عشق بہا لیا, یہی حال تھا میرا روز و شب کہ نبی نے در پہ بلا لیا, جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں کو مدینے, وہ پاس کروڑوں تو بلائے نہیں جاتے, کہاں کا منصب کہاں کی دولت, قسم خدا کی یہ ہے حقیقت, جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں, جسے چاہت پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا, یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ. تفہیم رکھتے ہیں اشعار وہ خدا کے نور کو دیکھ کر, شب معراج, وہ خدا کے نور کو دیکھ کر بھی جہان والوں میں آ گئے, وہ خدا کے نور کو دیکھ کر بھی جہان والوں میں آ گئے, سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے, سر عرش پر ہے تیری گزر, دل فرش پر ہے تیری نظر, ملکوت ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں, سر لامکاں سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی, سر لامکاں سے طلب ہوئی
منتہا ہو چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا بھی کمالہ کرومت ہے اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا اینا نہیں میرا دین عنبر وارسی بخدا ہے عشق محمدی میرا ذکر و فکر ہے بس یہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ اشعار قصیدہ درود شریف سے آپ کے سامنے پیش کر لوں گا اور آپ سے اجازت لے لوں گا انشاءاللہ یار زندہ صحبت انشاءاللہ لانا چاہتا ہے پھر انشاءاللہ کبھی حاضر ہوگا کہ دلوں کا نظرانہ پیش کریں گے قصیدہ درود شریف سرکار کے بارگاہ میں مقبول ہے اس وقت پوری دنیا میں کہیں چلے جائیں جہاں کلمہ طیبہ پڑھنے والے لوگ موجود ہوں ان کے درمیان فاصلہ مٹانے والا قصیدہ درود شریف ہم جا کے پڑھتے ہیں تو سب مل کے پڑھ رہے ہیں اردو کلام ہوتا ہے کہ کہیں کسی ملک میں گئے کہیں سمجھ اردو لیکن قصیدہ درود شریف سمجھ میں آپ کو بھی خیال نہیں آتا ہوگا مجھے بھی نہیں آتا ہوگا کچھ اشعار اس کے لیکن جب ہم پڑھتے ہیں تو بس ہمیں یہ یقین ہوتا ہے سرکار نے اس کلام کو پسند کر لیا تو ہمیں بھی پسند آئیے میں پڑھتا ہوں مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائماً على حبيبك خير الخلق اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم تم نے
نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہدی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا مکھ چند بدر شاہ شانی مت چمکے لاٹ نورانی کالی زلف اکھ مستانی مخمور اکھی ہن مد بھریا سبحان اللہ ما اجمل کعبہ احسن کعبہ اکمل کا کتھ مہر علی کتھ تیری سنا گستاخ کی کتھ جاڑیاں حسینو مہجبینو نازنی یوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر خلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی النبی واهل بیت کلهم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ